راولپنڈی سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر آرمی چیف جنرل سعید عاصم منیر سے ملیشین وزیر اعظم انور ابراہیم کی ملاقات ہوئی، جس میں دو طرفہ تعلقات اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پاک فوج کے شعبۂ تعلقات یامہ کے مطابق ملیشین وزیر اعظم نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستانی فوج کی قربانیوں کا اعتراف کیا اور دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستانی فوج کی پیشہ ورانہ مہارت کو سراہا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق ملیشیا کے وزیر اعظم نے علاقائی امن و استحکام میں افواج پاکستان کے کردار کو سراہا، جبکہ ملاقات میں دو طرفہ اسٹریٹجک انٹرسٹ، علاقائی سلامتی اور دفاعی تعاون پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر ملیشین وزیر اعظم انور ابراہیم نے آرمی چیف جنرل سعید عاصم منیر کو ملیشیا کے دورے کی دعوت دی۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے دعوت پر ملیشین وزیر اعظم کا شکریہ ادا کیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق دونوں رہنماؤں کے درمیان ملاقات کے دوران پاکستان اور ملیشیا دو طرفہ تعلقات، بالخصوص فوجی تعلقات بڑھانے کی ضرورت پر زور دیا گیا۔